ऐसे शाकर पांडे शर्म करो कुछ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं डॉक्टर उबार नाइक टर्मिनेटर पे। आज हम बात करेंगे जो ये ढोंगी बाबा है, चाहे कोई भी रिलीजन हो, इनका कास्ट हो, कम्युनिटी हो, कोई भी हो, लेकिन ये ढोंग के सहारा लेके लोगों को कैसे बेवकूफ बनाते हैं। और उसमें इवन ये सिर्फ बाहर के वुमेन फोक पे ही टारगेट नहीं करते हैं, बल्कि अपनी माँ बेटियों को भी यूज करते हैं इस धंधे में, और उनका सहारा लेके उनको एक्सप्लॉइट किया जाता है। और इस लेवल का एक्सप्लॉइटेशन होता है कि अब कभी आप सोच भी नहीं सकते हैं। और वो भी हमारे अच्छे अच्छे उलमा हैं, जैसे हमारे दाऊदी साहब है, जैसे हमारे वीरी साहब है, उनका नाम लिया जाता है इनके जरिए इन महफिलों में। दाऊदी साहब के अकीदे वाले हैं, वो कहते हैं हम वीरी साहब के अकीदे वाले हैं। और उन अच्छे अच्छे जो ऑनेस्ट लोग हैं हमारी सोसाइटी में, सबसे अच्छे रिलीजियस लोग हैं, जैसे दाऊदी साहब हो गए, जैसे वीरी साहब हो गए, उनका नाम बदनाम किया जाता है और पब्लिक डोमेन में उनकी मतलब जो इमेज है उस पर डेंट लगाया जाता है। आज हम बात करेंगे चचमुल्ला दमहाल। चचमुल्ला दमहाल में जो है बाबा डोंगी, इसका नाम है मंजूर अहमद तीली, ये अपनी वाइफ के साथ और 6 बेटियों के साथ ऐसा धंधा चलाता है कि अब का आप कभी सोच नहीं सकते। 2 बेटियों की शादी हो चुकी है, लेकिन हर संडे को उन 2 बेटियों को बुलाया जाता है और उनको उनका काम दिया जाता है और वो अपना काम निभाती है। और वो एज ए रहती है कि ये बाहर की एक औरतें हैं और बाहर इनका सोना खो चुका है, इनका जमीन के कागज खो चुके हैं, एज ए एक्ट करते हैं वो बाहर वाली। लेकिन एक्चुअली ये जो पूरा ढोंग हमने ओपन किया है सिटिंग ऑपरेशन के जरिए, पूरी कहानी आप लोगों को बताऊंगा। इसका जो नंबर है ढोंगी बाबा मंजूर अहमद तीली का 9541016481। पूरा ये दमहाल एरिया बेल्ट में रहता है। अपनी बेटियों को ये यूज कैसे करता है कि मैंने 2-3 संडेज इसका फॉलो अप किया, मैंने अपनी टीम भेजा, हमने इसको मतलब एडवांस दिया, 5000 रुपया इसने लिया। और उसके अलावा इसने क्या किया, इसने एक मुर्गा मांगा, उसके अलावा 5 केजी चावल मांगा। और वहां फिर वो दावत चलती है, वो सब कुछ जो पागलपंती इसकी होती है, जो बेवकूफ ये बनाता है। और अगर देखेंगे जब हम सुबह गए तो देखिए जूते कितने हैं, मीन्स कितने मेल्स एंड फीमेल्स, 2 कमरे हैं, सेपरेट पार्टीशन मेल्स का था और सेपरेट पार्टीशन फीमेल्स का। और हमारी टीम में मेल्स भी थे, फीमेल्स भी थे, और स्टिंग ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया। उसके अलावा लोग इस पे भरोसा कैसे करते हैं, ये क्या करते हैं, उस भीड़ में अपनी 2 बेटियों को बिठा, और जब ये और 2-3 मौलवीज इसके साथ है, 2-3 और गुंडे उसके साथ है, क्योंकि वो आप पे नजर रखते हैं, आपके पास कहीं कैमरा तो नहीं है, आप कहीं सस्पिशियस तो नहीं है, ये सब चीजें देखी जाती है। उसके बाद इनकी महफिल स्टार्ट होती है और ये क्या करते हैं, अपनी बेटियों को पकड़ के ले आते हैं, पहले एक को मारते हैं, उसके मारते हैं, फिर कमल में रखते हैं, कमल में रखने के बाद दूसरी बेटी को मारते हैं, उसके नाक में ऑलरेडी होता है, खून लगा हुआ होता है, और ये व्हाइट कपड़े पहनते हैं, व्हाइट कपड़ों पे वो अपीयर होता है, चाहे वो खून हो या वो कोई कलर हो। अब ये इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज जितनी है हमारी, वो अब पता करेंगी ये एक्चुअल होता क्या है। वो जब इस पे लग जाता है तो सबों को लगता है कि जिन या भूत प्रेत इसमें घुस गया इस लड़की में, और वो वैसे ही एक्ट करती है। और उसने मुझ पे भी फिर हमला किया, जब मैं अचानक उनको लगा ये कैमरा से रिकॉर्ड कर रहा है, उनको पता चला, उन लोगों ने मुझ पे भी हमला किया, तो मैं डरा नहीं, बहुत सारे लोग डरते हैं। और सीधे जो कंचना 3 मूवी आप लोगों ने देखी होगी, कंचना 3 एक्चुअल पार्ट यही करते हैं, ये अपने घर की रोजी रोटी इसी पे चलाते हैं, लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। शुपियन से, रामबन से, बानिहाल से लोग आते हैं, सोचते हैं कि हमारा सोना अगर खो गया, हमारे कागज खो गए, हमारा मोबाइल खो गया, तो यही बाबा डोंगी बाबा मंजूर अहमद हमें निकाल के देगा। लेकिन प्रैक्टिकली ये नहीं निकाल के देता है, ये अपनी बेटियों को उस भीड़ में घुसाता है, फिर उनको निकालता है, उनको मारपीट करता है। मैं पूछना चाहता हूं वुमेन कमीशन कहां पर है, उनको पीटता है, उनको इतना पीटता है और सबके सामने पीटता है। उसके बाद उनकी नाक में जो ब्लड होता है वो इसके व्हाइट एप्रन पे लगता है, तो सब डर जाते हैं। उस वैशी जो कंचना जैसी मूवी, उसका ही हाल, तो सब डर जाते हैं, कहते हैं ये भूत प्रीत है। लेकिन अचानक हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इस पूरे स्टिंग ऑपरेशन को कैमरा में कैद करते हैं। फिर इनको जब पता चलता है इनने हम पे भी हमला किया, और बाहर हमने सीधे अपने टीम के 5000 रुपया वापस ले लिए। और इवन ये स्टिंग ऑपरेशन हायर अप्स को हमने पहले ही इत्तला दी थी कि ऐसे ऐसे ढोंगी बाबा है और ये लोगों को ठगता है। पूरे ऑपरेशन को अब आप कंटिन्यूली देखेंगे। पहले इनिशियल में मैंने दिखाया, तेरे नाम तो तेरे नाम ना जोर खराबी कर
گۄڈٕ ییٖژاہ یہِ کمٕے نا خۄدایَس منٛز نظر اَمہِ کۭژاہ رۄپیہِ چھِ خانٛدارنہِ لاجمٕژ سُہ اوس کیٚنٛہہ لَکھٕے اوس کیٚنٛہہ لَکھٕے ییٚمہِ ساتہٕ أمِس گٔے اَتھ زٕ ؤری یوت یِوان کیٛاہ بیٚیہِ دِژ تٔمِس خاجہِ صٲبن اَتہِ بدلہٕ زٕ کٔژ بَچہٕ مگر یہِ گژھِ ییٚکیٛاہ تہِ آسُن اَکہِ بدلہٕ چھُ زٕ کِنہٕ نہٕ رۄبن دیُت یہِ کم ٲسِتھ اِنشاءاللہ تٔمۍ چھُ گۄڈٕ سوٗزمُت کھوژ اَدٕ سوٗزُن بیٚیہِ أمِس چھِنہٕ تہِ بالٕنۍ خۄداے تہِ نبی کرِ سٲرسٕے رُت مطلب وٕچھو یِم جوت کۭژاہ خرٲبی کران گٲو تہِ کَریکھ کھۄٹ اِنسان تہِ کٔرِکھ کھۄٹ ژےٚ کَتھ سمجھ باغ تہِ کٔرِکھ کھۄٹ أسۍ منگو رۄبس یی جوت گٔری نِش دِ پرٛٮ۪تھ سایڈٕ نجات ییٚتہِ چھو حٲج گژھان حجس گۄڈٕ چھو شُرٮ۪ن حِصہٕ دِوان یِم تہِ دِمو اِشار گۄڈٕ دیٖزیو شُرٮ۪ن حِصہٕ پتہٕ گٔژھِو حجس نا اکھ شُر چھا ٹوٹھ تہٕ بیاکھ چھا ناٹوٹھ یِم چھِ سٲری آسان ہی سٲری چھِ ہی باقٕے اِنشاءاللہ رۄب کٔرنو سارنٕے کامیاب پرٛٮ۪تھ سایڈٕ کٔرنو خۄداے سارنٕے کامیاب أسۍ منگو رۄبس یی سٲری گژھن کامیاب تہٕ کر سا بسم اللہ کر سا بسم تۄہہِ چھو نہٕ پتہ یہِ تریش کیٛاہ چھِ یہِ چھِ خاجہِ صٲبُن کم ٲسۍ تہِ چھِ تِمنٕے پتہ یِم یہِ تریش چٮ۪وان یِم مےٚ سۭتۍ یِوان مطلب یِم مےٚ سۭتۍ ٲسۍ تِمن چھِ پتہ یہِ کیٛاہ دٔلیٖل اِنشاءاللہ اِنشاءاللہ خۄداے تہٕ نبی کٔرنو کامیاب بیٚیہِ کٔرنو سارنٕے شفا خاص کر وٕچھِو یِم بانہٕ یُس بانہٕ اَسہِ اَکوے اوس تاران یوٗز کٔرۍ أسۍ زبان کٔژ بانہٕ یہِ چھِ سدا لچھ تہِ اگر بوزو اَتھ چھِ کرورن منٛز کٲم مطلب تُہۍ وٕچھِو پتہٕ یہِ چھُنہٕ گٲون ہٕنٛدۍ خٲطرٕ یہِ چھُنہٕ کیرٮ۪ن ہٕنٛدۍ خٲطرٕ یہِ چھِ اِنسانن ہٕنٛدۍ خٲطرٕ تۄہہِ پننٮ۪و أچھو وٕچھو بلڈ کینسر کۭتہن اوس خۄداین کۭتہن کوٚر شفات یِم ڈاکٹرو مطلب وٕچھِو خۄداوندی کیٛاہ خۄداین کِتھ کٔنۍ کوٚر تِمن شفات امہِ سۭتۍ اِنشاءاللہ تۄہہِ تہِ کروٕ خۄداے امہِ سۭتۍ اتھ وَنان سندل امہِ سۭتۍ کروٕ تۄہہِ تہِ خۄداے شفات سارنٕے بیٚیہِ بنہِ برکت کیٛاہ بنہِ بٔڑ بارٕ برکت بیٚیہِ تھوٚو مےٚ ؤنِتھ یُس باغس تہِ دوا کرِ ییٚمہِ سۭتۍ پوشک آسہِ تمہِ ساتہٕ چھُ دانہٕ اکھ سُہ چھُنہٕ زیادٕ کینٛہہ نتن دانہٕ کتھ چھا سمجھ یِوان اِنشاءاللہ رحمان بہٕ دِمہٕ سُہ دانہٕ اکھ تہٕ سُہ ترٛٲوِو تُہۍ پوشکس سۭتۍ یِتھ کٔنۍ گرِ چھِ تراوان تہٕ رۄب کرِ سٲرسٕے رُتُے تہٕ تمہِ ساتہٕ چھُ وَنُن اِنشاءاللہ رۄب کٔرنو سارنٕے کامیاب تہٕ بیٚیہِ چھُ مےٚ ووٚنمُت یتھ دربارس منٛز چھِ 9 9:30 واتُن 9 9:30 آیوا کتھ سمجھ تہٕ اِنشاءاللہ خۄداے تہٕ نبی چھِ سٲرسٕے رُتُے رُت کران بیٚیِس نزدیٖک مطلب تٔمِس نیرِ تیٚلہِ کٲم یُس زیادٕ وٕچھِو بانہل پٮ۪ٹھ خلق واتان تِم واتان 9 بجہِ ییٚتِکۍ یِم چھِ آسان عٲلی کَتہِ تہِ یِم چھِ یِوان 1 بجہِ یِمن گوٚژھ کار نیرِ ییٚلہِ پنُن کار کرِ پیٖر صٲب یہِ درٛاو اگر دُبارٕ مےٚ کٲنٛسہِ ووٚن پیٖر صٲب یہِ درٛاو نہٕ دوٚپمَس کَلہٕ تھوٚد تہٕ مسلہٕ زانہِ یہِ کَلہٕ تھوٚد نہٕ ییٚلہِ پَنٕنۍ گۄڈٕ آسہِ بیٛاکھ سٕنٛدۍ کیٛاہ کَرِ وۄنۍ آو نہ تٔمۍ خاجہِ صٲبن کیٛاہ وَنہِ یِتھَے کٔنۍ ییٚلہِ فقیٖرا اکھ اوس اوٚن اوس نا لایٹٕے ٲسٕس چلو وۄنۍ یِن یہِ دربارس منٛز أمے اوٚنُس بہٕ تام دۄدِچ کیٛاہ تَتہِ ووٚنُس باسان دوٚپمَس ہے اگر نہٕ أمِس لایٹ آیہِ أمِس ہسا نِمو کَلہٕ تھوٚد دوٚپ مےٚ وَدن لوگ خاجہِ صٲبس دوٚپمَس ہے وۄنۍ ٲس نہٕ مےٚ لایٹ تہِ ضروٗرت وۄنۍ أنِم کَلہٕ تہِ تھوٚد ییٚلہِ تٔمِس دِل پَنُن پھُٹ تیٚلہِ آیہِ تٔمِس لایٹ تیٚلہِ کیٛاہ کَرِ نہ پانہٕ تہِ بہٕ تھاو کَرٕ مطلب یہِ تۄہہِ پانہٕ کُنہِ اَندَس وٲتِو وَتھ ژوٚٹ گوٚو یِم چھِ کیٚنٛہہ مٔنٛزِم خۄداے تہٕ نبی کَرِ کامیاب پرٛٮ۪تھ سایڈٕ کَرِ خۄداے کامیاب نہ تُہۍ مہ تَملہٕ کیٚنٛہہ کر سا بیٚیہِ دُعا نا بیٚیہِ کر دُعا یہ یمن ہز غلطی سوبین یم کوئی قسم نہیں أسۍ گٔے ژۄچمُل أکِس پیٖر صٲبس نِش تہٕ تَتہِ ووٚن تٔمۍ ییٚلہِ أسۍ گۄڈنِکۍ لٹہِ تٔمِس نِش گٔے پٕلین پیج اکھ آبس منٛز دوٚپُن وٕچھِو یتھ چھِ یِم رٕکھٕ ہِش تتھ اوس نہٕ تیوٗت کٕلیر یِوان سمجھ کِہیٖنۍ تتھ آسہٕ تھوڑا یِمے رٕکھٕ ہِش باسان دوٚپُن دِیِو ₹100 یِم چھِ مےٚ مسجد خٲطرٕ آسان مےٚ چھِ مسجد بناوٕنۍ یِم چھِ مےٚ تمہِ پتہٕ دوٚپ تٔمۍ تُہۍ ییٖزیو وۄنۍ بیٚیِس چرکس تہٕ تٔمۍ ہٲو اَسہِ تمہِ ساتہٕ دوٚپُن یہِ چھِ یتھ چھِ وَنان بوٗٹۍ سۄ ٲس یِہے بٔڑ ٲل ٹایپٕچ ہِش دوٚپُن یتھ چھِ وَنان بوٗٹۍ اگر تۄہہِ جود وود آسوٕ گرِ کٔرِتھ تہٕ بہٕ دِمہو تۄہہِ یہِ بوٗٹۍ اتھ چھِ ₹500 دِنۍ تۄہہِ بہٕ دِمہو تۄہہِ یہِ بوٗٹۍ اتھ آسا
پھٹن دند ہی اگر تۄہہِ جود آسہِ تہٕ راتس منٛزٕے پھٹن اتھ دند تہٕ تیٚلہِ چھِ تراوٕنۍ پتہٕ یہِ زٔمیٖنس تل اگر نَے آسن تیٚلہِ پھٹن نہٕ اتھ دند کِہیٖنۍ تیٚلہِ چھُ انٕنۍ تۄہہِ یہِ واپس تیٚلہِ دِمہو بہٕ پونٛسہٕ تۄہہِ واپس کورٮ۪ن چوب ووب کینٛہہ تھاینَکھ تہٕ پتہٕ دوٚپُن دِژٕن تتہِ یہِ بوٗٹھ دوٚپُن رٔٹِو نِیِو مگر اسہِ گوٚو تھوڑا شک ہیوٗ تٔمِس پٮ۪ٹھ اسہِ بیوٗٹھ نہٕ یقیٖن تٔمِس پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ أسۍ یُتھُے تتہِ درٛٲے ہی یوت ووٚن اسہِ دوٚپ نہ أسۍ کھولو یہِ أسۍ وٕچھو یتھ منٛز کیٛاہ چھُ اسہِ یُتھُے کھوٗج تمہِ منٛز درٛاو یہِ کی یہِ یۄس تٔمۍ اَسہِ بٔڑ ٲل ٲس ہٲومٕژ تمہِ دۄہ سۄ ٲس نہٕ کینٛہہ تتہِ اوس یہِ کی یہِ اتھ یہِ آلریڈی یِم دند ہی ٲسۍ یہِ اوس باسان آلریڈی مطلب اتھ چھِ یِمے دند ہی پھٔٹمٕتۍ أتھۍ رٔٹۍ تٔمۍ 3500 رۄپیہِ اور اب میری ریکویسٹ ہے ہائر آفیشل سے پولیس ڈپارٹمنٹ ہے ان کے خلاف سٹرکٹ سے سٹرکٹ ایکشن لینے کی ضرورت ہے تاکہ یہ یاد کرے اور باقی جتنے بھی ڈونگی بابا پورے جموں اینڈ کشمیر میں ہیں ان کے لیے یہ وارننگ ہے کہ ہم آپ کا بھی سٹنگ آپریشن کریں گے ورنہ یہ دھندا جو آپ لوگوں نے بنایا ہے لوگوں کو بیوقوف بنانا یہ چھوڑ دیجئے اور گھروں میں بیٹھیے ریلیجن کو بدنام مت کیجئے سیکٹس کو بدنام مت کیجئے اور ہمارے داؤدی صاحب اور ویری صاحب جیسے آنےسٹ ریلیجس لوگوں کو ان کو بلی کا بکرا مت بنائیے ان کو بدنام مت کیجئے باقی تھینک یو